बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। आपके लिए बहुत सारी दुआओं के साथ हम अभी घर से निकले हैं। आज हमारा इरादा है हयात मॉल जाने का। और आप सोच रहे होंगे कि जब हम निकले थे तो असर का वक्त हो रहा, अब इतना अंधेरा कैसे हो गया। ये हम भी सोच रहे हैं, लेकिन जब हम इस वीडियो को एडिट कर रहे थे तो हमें ये बात समझ आई कि जो हमारी गाड़ी के शीशे के ऊपर वो लगा हुआ है, वो कागज़ जो लगाते हैं ना, तो उसमें से चूंकि हमने ये वीडियो शूट किया तो जब हम खिड़की खोल के लेते हैं तो वीडियो ठीक आती है ये जब बाहर आके, लेकिन जब उस शीशे में से हम लेते हैं तो बाहर लगता है घुप अंधेरा है और रात हो गई है। तो अभी रात हुई नहीं है, लेकिन वैसे शाम होने वाली है। हम बता रहे थे आपको कि हम हयात मॉल जा रहे हैं। हमें समझ नहीं आ रहा था कि हम कहाँ जाएं, तो हमने फिर नेविगेटर पे देखा कि कौन से मॉल जाने में हमें कम वक्त लगेगा। पैनोरामा देखा तो वो भी हमें काफ़ी टाइम लग रहा था, और जब हमने हयात मॉल का देखा तो वो हमें बहुत जल्दी पहुंचा रहा था, हालांकि फासले के एतबार से ये हमारे घर से ज़्यादा दूर है। और फिर हमने यही सोचा कि चलें बेहतर है, फिर हम हयात मॉल ही चले जाते हैं। वैसे भी हमें यहाँ पर गए हुए बहुत दिन हो गए हैं, बहुत पहले, यानी कुछ मेरा ख्याल है ऑलमोस्ट साल ही हो गया होगा अब यहाँ पर आए हुए। तो इसी बहाने आज हम यहाँ की सैर भी कर लेते हैं और यहाँ की पुरानी यादें भी ताज़ा कर लेते हैं, जब हम बहुत बार आया करते थे इस मॉल में। हम वैसे मगरिब हो गई है और जो है वो अजान हमें रास्ते में हुई थी। अल्हम्दुलिल्लाह मॉल में हम एंटर हो गए हैं। अब भी हमें कुछ ज़्यादा अंदाज़ा नहीं आए, तो हम इसी नीयत से कि हमने कुछ ज़्यादा ख़ास लेना नहीं है, बस वैसे ही ज़रा देखेंगे आज कि मॉल में क्या कुछ है। और जो है वो ज़रा बाहर निकलेंगे, थोड़ा सा चर चुग लेंगे आई मीन थोड़ी सी हम सैर तफरी कर लेंगे। और सेल्स काफ़ी सारी हैं अभी, तो रास्ता गुजरते गुजरते ऐसे ये दुकान हमारी आंखों में पड़ गई। फिर जब कोई चीज़ आंखों में पड़ जाए जब तक उसको आंख से निकाले ना तो वो फिर चुभती रहती है, तो इसलिए हमने सोचा इसको आंख से निकालने के लिए ज़रा चक्कर लगा लेते हैं। यहाँ पर बहुत सारे टेडी बियर्स हैं। ये बेसिकली जापानी दुकानें होती हैं, लेकिन चीज़ें इसमें सारी वैसे चाइना की बनी हुई हैं। ये हमें एक पसंद आ गया टेडी बियर, लेकिन फिर ये वाला टेडी बियर जो है ये हमें उससे भी अच्छा लगा। और पता नहीं अब ये इसमें अच्छा लगने वाली कौन सी बात है, ये तो हमें वैसे सही अंदाज़ा नहीं हो रहा, दुरुस्त अंदाज़ा आई मीन। लेकिन बस ये है कि ये सफ़ेद रंग का है जो हमारा पसंदीदा रंग है, और इसके ऊपर नीले रंग की बो लगी हुई है, और कलर कंट्रास्ट बहुत मज़े का और बहुत अच्छा है। और बस पता नहीं, इसलिए फिर हमने ये ले लिया। साथ हमने सोचा आपको थोड़ी सी और चीज़ें भी यहाँ पर दिखा लेते हैं। ये भी हमने लिया, ये जो है ना मेकअप ब्लेंडर, ये हमें लगा कि बड़ा सस्ता है, तो ये भी हमने एक ले लिया है, और इसमें दो हैं। अब देखते हैं कि ये कैसे निकलते हैं। अभी तक हम इनको इस्तेमाल करेंगे और फिर आपको बताएंगे कि ये कैसे रहे। और चीज़ें हम देख रहे हैं, जैसे ये मग हैं, प्यालियाँ हैं चाय के लिए। और बस हमने सोचा आज विंडो शॉपिंग ही करनी है, ख़रीदना कुछ नहीं है। और ये वो बास्केट्स हैं सारी जो टिकटॉक पे वीडियोस होती हैं ना, उनमें नज़र आती हैं ये वाले टूल्स जो वो इस्तेमाल करते हैं। ये देखें, ये गार्लिक क्रशर है छोटा सा, और ये हमें दिल तो कर रहा है कि ये सारी चीज़ें ख़रीदें, लेकिन अपने आप को कहे ज़रा ठहर के। तो वो छोटी सी शॉपिंग हमने की, और अब हम आगे बाहर तो सामने फिर हमारी नज़र पड़ गई एक और दुकान पर, जहाँ पर जो है वो सेल लगी हुई है। और यहाँ से हमने एक जूता लिया था जो बहुत अच्छा जूता है, और हमें बहुत पसंद भी है, और बहुत आरामदेह भी है, और बड़ा खूबसूरत और स्टाइलिश भी है। और आज इनके पास जो है वो 95 की रेंज में बहुत सारी चीज़ें हैं, बहुत सारी वैरायटी है, बैग्स हैं, जूते हैं। बस हम देख रहे हैं, और हमारी कोशिश यही है कि हमें इस 95 वाली वैरायटी में से कुछ पसंद आ जाए, वरना तो चीज़ें और भी बहुत सारी हैं। लेकिन जब कुछ ना लेना हो और फिर कोई चीज़ जो है वो लेने का इरादा बन जाए, तो कोशिश तो यही होती है कि कम से कम कीमत में जो चीज़ मिल जाए और अच्छी भी हो तो वो हम ले लें। अभी हम बैग्स देख रहे हैं। ये वाला बैग हमें बहुत अच्छा लगा, ये वैसे 95 का ही है, और ये वाला भी 95 का है। तो फिर हमने हातम ताई की कब्र पे लात मार दी, हमने कहा चले हम दोनों खरीद लेते हैं। तो 95 ईच में हमने ये दोनों बैग लिए, और अब हम आ गए हैं दुकान से बाहर।
اور ابھی ہم کچھ خریدنے نہیں آئے تھے. چلیں ابھی اوپر جانے کی تو باری نہیں آئی, اب ہم جا رہے ہیں اوپر. یہ سب کچھ ہم نے نیچے سے ہی خرید لیا ہے. اور ساتھ آپ کو یہ خوبصورت چھت یہاں کا دکھا دیں. اور جیسے ہی ہم ایلیویٹر سے سامنے نکلے, سامنے ہی جس دکان پہ نظر پڑی اس پہ 70% ڈسکاؤنٹ تھا. اور اس دکان میں جب ہم داخل ہوئے تو جاتے ہی یہ والا کمفرٹر سیٹ ہمیں بہت اچھا لگ گیا. اور سوچئے کہ اس کے اوپر ڈسکاؤنٹ بھی 60%, یعنی ہر چیز انہوں نے ہماری جو ہے نا وہ اکانومی کو تباہ کرنے کے لیے رکھی ہوئی تھی. 70% ڈسکاؤنٹ اور اس کے اوپر بھی پھر فردر 60%, اور بس پتہ نہیں کیا کچھ. اور دیکھ رہے ہیں ہم کہ کس طرح سے اس کو کریں. اور ہمیں تو یہاں پر اتنی چیزیں پسند آ رہی ہیں تو ہمیں سمجھ نہیں آ رہا کہ ہم کچھ خریدیں یا نہ خریدیں. پھر جب مشکل فیصلے ہوتے ہیں نا, کہتے ہیں ان کو چھوڑ دینا چاہیے, وقت کے ان کا خود ہی فیصلہ کر دیتے ہیں. تو اب ہم اس دکان کو چھوڑ کر باہر آ گئے ہیں کہ اپنے آپ کو کچھ وقت دیں اور پھر دیکھیں کہ ہم نے کچھ خریدنا ہے یا نہیں خریدنا. اس دوران ہم آ گئے ہیں مارکس اینڈ اسپینسر میں, اور یہاں سے بھی ہم نے دیکھا کہ ذرا نظر ڈال لیں اگر ہمیں کچھ پسند آ جائے, یا ہم تھوڑا سا قیمتیں کمپیئر کر لیں. اور ویرائٹی بھی, اور یہ کپس ہیں اور فرینچ پریسز ہیں, لیکن ان پر کوئی ڈسکاؤنٹ نہیں ہے, اور کوئی ایسی چیز ہمیں جو ہے وہ بہت دل کو لگی بھی نہیں ہے, اس لیے ہم نے پھر کچھ نہیں لیا. اور یہ کنٹینرز ہیں فوڈ سٹوریج کے لیے, لیکن یہ ہم ایک اور سٹور ہے وہاں سے لیں گے. یہ بھی اچھی ہیں, لیکن وہی بات ہے کہ ابھی ہمارا موڈ نہیں ہے کچھ بہت خریدنے کا, اور جو چیز ہمیں بہت اچھی ملے گی تو پھر ہم شاید پھر خرید ہی لیں. یہ ہم نے دیکھے ہیں اینڈرائڈ کورز, کمفرٹرز. اور اب ہم آئے ہیں ان کے کیفے کی طرف. یہاں ہم نے ان کا ریڈ ویلویٹ کیک کھایا تھا جو بے حد لذیذ تھا. آج ہم اس کی تلاش میں یہاں پر آئے ہیں, بلکہ ہمارے پینوراما نہ جانے کی ایک وجہ یہ بھی تھی کہ وہاں پر جو مارکس اینڈ اسپینسر ہیں ان کے پاس ریڈ ویلویٹ کیک نہیں تھا جب آخری بار ہم گئے تھے, اور وہ ہم نے یہاں سے لیا تھا. لیکن آج جب یہاں آئے ہیں تو یہاں پر بھی ریڈ ویلویٹ کیک نہیں ہے, تو بس پھر اور کیا ہو سکتا ہے. ہم اب کچھ اور چیزوں کو دیکھ رہے ہیں, اور اب ہم باہر آ گئے ہیں. آج ہم بات کریں گے ایک بڑی خوبصورت دعا کی, جس کا ترجمہ یہ ہے کہ اے اللہ بچا لے تو میری زبان کو جھوٹ سے, میری نگاہ کو خیانت سے, میرے دل کو نفاق سے, اور میرے عمل کو ریا سے. بے شک تو دلوں کے نفاق کو اور نگاہوں کی لغزش کو خوب جانتا ہے. میں معذرت خواہ ہوں, مجھے ہو سکتا ہے کہ اس کا ترجمہ بالکل درست یاد نہ ہو, لیکن اس دعا کا مفہوم یہی ہے. لیکن دیکھیے کتنی خوبصورت دعا ہے, اور اس میں اللہ تعالیٰ نے کتنی ساری چیزیں ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے سکھا دی ہیں. یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مسنون دعا ہے جس کا یہ مفہوم ہے. تو یہ دعا بھی اچھی ہے, اور ساتھ یہ فراکس ہیں بہت سارے بچیوں کے لیے. ہم نے ایسے ہی سوچا کہ ہم جاتے ہوئے آپ کو بھی دکھا دیں. اور یہ ابایاز ہیں, اور دیکھیں ابایا کی جتنی بھی دکانیں ہیں ان میں لکھا ہوتا ہے کہ العائلات فقط, یعنی آپ فیملی کے ساتھ اندر آ سکتے ہیں. تو یہ دعا بہت خوبصورت ہے, اور ایسی اور بہت ساری دعائیں ہمیں سکھائی گئی ہیں. اللہ کرے کہ ہم ان کو اپنی زندگی میں شامل رکھیں. اب ہمارا دل کر رہا تھا کہ ہم کچھ کھا لیں, اس لیے کہ پہلے پیٹ پوجا اور پھر کام دوجا. تو ہم جو ہے وہ, اور دوسرا یہ کہ ہمیں اس کے لیے پھر فیصلہ کرنے میں بھی کہ ہم نے شاپنگ کرنی ہے یا نہیں کرنی, اس میں بھی ہمیں بڑی مدد مل جائے گی. یہاں پر ہم آئے ہیں, یہاں پر کافی سارے ریسٹورنٹس ہیں. پال ہے, ایپل بیز ہے, ایک دیسی ریسٹورنٹ بھی ہے ہمارے کھانے والا, اور ہم ڈھونڈ رہے ہیں فڈ رکرز کو. ابھی تک تو ہمیں ملا نہیں ہے. پھر ہم نے اس کو گوگل کیا تو ہمیں پتہ چلا کہ فڈ رکرز تو یہاں سے 5 کے 7 کلومیٹر اوے ہے. تو چونکہ فڈ رکرز نہیں تھا اس لیے اب ہم ہیں جناب واپسی کے سفر میں, اور تو ہم نے کچھ کیا نہیں. باقی چیزوں کو ہم نے پینڈنگ پہ چھوڑا ہے, انشاءاللہ وہ ہم دیکھتے ہیں. آپ یہ نظارے دیکھیے خوبصورت ریاض کے. ہم واپسی کے سفر پر ہیں اور بہت خوبصورت روشنیاں نظر آ رہی ہیں. یہ اتنا گہرا ہے نہیں, اتنا اندھیرا اتنا گہرا ہے نہیں جتنا آپ کو ویڈیو میں نظر آ رہا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم نے اپنی کھڑکی کا شیشہ نیچے نہیں کیا,
اور اس کے اوپر جو وہ بلیک کلر کا پیپر لگا ہوا ہے اس کی وجہ سے یہ بہت ڈارک نظر آ رہا ہے، لیکن بہرحال بہت خوبصورت منظر ہے، اور ریاض واقعی بہت خوبصورت شہر ہے۔ رات کو آپ کو کوئی بھی کام نہ ہو، بس ویسے ہی باہر نکل آئیں اور یہ روشنیاں دیکھتے رہیں تو اسی سے بہت دل خوش ہو جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سب کو ایسے ہی ہنستا بستا اور آباد رکھے۔ یہ ہمارا آج کا ولاگ تھا۔ اب دوبارہ ہم آپ کو بتائیں گے جب ہم جائیں گے کہ ہم نے وہ چیزیں خریدی یا ہم نے ان کا کیا کیا، یا ہمارا جو ہے وہ باقاعدہ کیا پلان ہے۔ انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ فی امان اللہ، خدا حافظ۔